السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تبارك وتعالى في شان عظمة حبيبه كريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم. محبوب خدا کا کوئی ہم پایا نہیں ہے، محبوب خدا کا کوئی ہم پایا نہیں ہے، اس شان کا دنیا میں کوئی آیا نہیں ہے، اس شان کا دنیا میں کوئی آیا نہیں ہے، ہے بس پہ الٰہی کی جھلک ان میں نمودار، ہے بس پہ الٰہی کی جھلک ان میں نمودار، وہاں جسم نہیں ہے تو یہاں سایہ نہیں ہے، وہاں جسم نہیں ہے تو یہاں سایہ نہیں ہے. نبوت ختم ہے تم پر رسالت، ختم ہے تم پر نبوت ختم ہے تم پر رسالت، ختم ہے تم پر خدائے لم یزل کی ہر عنایت، ختم ہے تم پر تمہارا نور ہی ہے نقطہ آغاز امری کن، تمہارا نور ہی ہے نقطہ آغاز امری کن، ظہور ذات کی ہر قابلیت ختم ہے تم پر، ظہور ذات کی ہر قابلیت ختم ہے تم پر خدائے لم یزل کی ہر عنایت، ختم ہے تم پر ادھر قوسین کا جلبہ ادھر عبدیت پردہ، ادھر قوسین کا جلبہ ادھر عبدیت پردہ،
نیاز و ناز کی ہر ایک عظمت ختم ہے تم پر نیاز و ناز کی نیاز و ناز کی ہر ایک عظمت ختم ہے تم پر لی مع اللہ ہے اگر معیار ابدیت حدیث لی مع اللہ ہے اگر معیار ابدیت قسم معبود برحق کی عبادت ختم ہے تم پر قسم معبود برحق کی عبادت ختم ہے تم پر تم ہی كنت نبيا هو تونا نسينا بشر تمي كنت نبيا سهوا تا نسينا بشر تمي سے ابتدا ہے اور نبوت ختم ہے تم پر تمی سے ابتدا ہے اور نبوت ختم ہے تم پر خدا کے نام کا کلمہ پڑا ہے سنگریزوں نے وہ شہر علم ہو در سے ہدایت ختم ہے تم پر وہ شہر علم ہو در سے ہدایت ختم ہے تم پر امام الانبیاء خیر الرسل اور رحمت عالم امام الانبیاء خیر الرسل اور رحمت عالم بہر صورت بہر رخ ہر فضیلت ختم ہے تم پر بہر صورت بہر رخ ہر فضیلت ختم ہے تم پر معز جیسے سراپا معصیت کو یاد فرمایا معز جیسے سراپا معصیت کو یاد فرمایا ثبوت اس بات کا ہے شان رحمت ختم ہے تم پر ثبوت اس بات کا ہے شان رحمت ختم ہے تم پر نبوت ختم ہے تم پر رسالت ختم ہے تم پر خدا لم یزل کی ہر عنایت ختم ہے تم پر